मेरा नाम सर मोहम्मद अमीन मीर है। मैं यहाँ का मैनेजर हूँ। आपको कितना टाइम हुआ है? मुझे हो गया कम से कम 35 साल। अभी मेरी रिटायरमेंट को 4-5 साल है। मगर एक्चुअली ये जो फैक्ट्री है ना, ये पहले के ज़माने में बंद हो गई थी। मगर हमारा एक मैनेजिंग डायरेक्टर था जो मिस्टर जावेद इकबाल खान, वो भी अब रिटायर हो गया है। मगर उसकी मेहनत की वजह से, और दूसरा हमारा फिर मैनेजिंग डायरेक्टर साहब आए संजय हुंडू, इन दोनों की मेहनत की वजह से ये रिवाइव फिर से हो गया है। 4 यूनिट हमारे बिल्कुल माइंड अप हो गए थे, बंद हो गए थे। अब खुदा की मेहरबानी की वजह से ये फिर से, उन्होंने बहुत मेहनत की इस पर, तो ये फिर से चालू हो गए। अभी 2-3 सालों से ये यूनिट हमारा चल रहा है। जो हमारे अपने मुलाजिम थे वो यहाँ से चले गए थे पूरे, क्योंकि उनको गवर्नमेंट ने VRS दे दिया था, गोल्डन हैंडशेक दे दिया था, वो चले गए हैं। मगर अब फिर हमने ये जो लड़के लगे हैं यहाँ पर अक्सर ज़्यादा, ये डिलीवरीजर है, तो इनको भी 2-2, 4-4 साल हो गए थे। रोज़गार की वसाइल यहाँ फिर से हमने पैदा कर दिए। मगर अब थोड़ा सा गवर्नमेंट को भी थोड़ा सा इसमें इंटरेस्ट देना चाहिए, क्योंकि यहाँ से अगर हम थोड़ा सा हम और कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं। मगर बदकिस्मती की वजह से गवर्नमेंट की तवज्जो ज़्यादा इस पर मरकूज़ नहीं है। अब हम कोशिश कर रहे हैं कि अपनी मेहनत की वजह से कि इनको थोड़ा सा रोज़गार ज़्यादा के ज़्यादा वसाइल यहाँ पैदा हों। मगर अब यहाँ एक प्रॉब्लम है सर, हमारा रॉ मटेरियल जो है, जो वूल का रॉ मटेरियल है, ये दिन ब दिन ख़त्म ही हो रहा है। इसकी वजह यह है कि जो हमारे पास ज़मींदार थे, बेड़ थे, वो यहाँ बेचते थे वूल बोर्ड को, तो गवर्नमेंट ने वूल बोर्ड को डिवाइड कर दिया। वूल बोर्ड को किसी और डिपार्टमेंट में जम कर दिया। अब वहाँ हमको वूल भी सही तरीके से नहीं मिल रहा है। अब हमको ज़्यादा से कोशिश कर रहे हैं कि हम बाहर ही चले जाएं। ऊपर से हमारे इतने वसाइल भी नहीं है इस JK इंडस्ट्रीज़ के कि हम उतने वसाइल पैदा कर सकते हैं कि क्या क्या हम कर सकते हैं। हमारे पास ज़्यादा फंड्स भी गवर्नमेंट नहीं देता है। हम जो भी इस वक्त कर रहे हैं वो अपने ही पैसों से कर रहे हैं। हमारे पास ज़्यादा सैलरी का जो हमारा बजट भी नहीं दे रहे हैं, कुछ गवर्नमेंट ज़्यादा मामूली तरीके से दे रहे हैं। अब इसमें पोटेंशियल बहुत है, मगर सिर्फ हम गवर्नमेंट की अगर तवज्जो इस पर मरकूज़ होगी तो फिर ये बहुत कामयाब हो जाए। میون ناو غلام محمد ڈار۔ غلام محمد ڈار تک ٹائم ہوتی اس گئی تقریباً 32-33 ؤری کٲم کران حظ۔ تمہِ ساتہٕ تُہۍ ییٚتہِ اٮ۪پوینٛٹ گٔیِو تمہِ ساتہٕ کۭتیاہ مُلٲزِم ٲسۍ ییٚتہِ کٲم کران تہٕ یہِ کِتھ کٔنۍ اوس چلان حظ؟ ییٚتہِ حظ ٲسۍ تقریباً حظ 200 مُلٲزِم کٲم کران۔ یہِ ٲس چلان 2 شِفٹن منٛز حظ فیکٹری۔ ییٚتہِ ٲسۍ نیران قریٖباً 4,000 کِلوٗ یہِ حظ یہِ پرٛوڈَکشَن۔ تہٕ پَتہٕ گوٚو یہِ تھوڑا حظ گٔے، پَتہٕ گٔے کینٛژھا رِٹایَر تہِ، پَتہٕ گوٚو یہِ کارخان حظ بنٛد حظ اَکہِ حِساب۔ تہٕ پَتہٕ حظ کٔرِکھ ییٚتہِ یِم مُلٲزِم ٲسۍ تِم کٔرِکھ ڈِسٹرٛبیوٗٹ باقٕے کارخانَن منٛز۔ پَتہٕ آو 2014 منٛز حظ سہلاب تہٕ پَتہٕ گٔے یَتھ تَمہِ سۭتۍ حظ واریاہ خرٲبی تہِ کینٛژھا تہٕ ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ پَتہٕ یہِ کارخان ہیوٚک چلٲیِتھ حظ کینٛہہ۔ وۄنۍ کَرِ اَسہِ اللہ تعالیٰ ہَن بیٚیہِ مہربٲنی تہٕ بیٚیہِ گورمٮ۪نٛٹ کِس وسادَتَس منٛز یِمو کٔر اَسہِ پٮ۪ٹھ رحم کرم حظ، یِمو دِتھ اَسہِ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ فنٛڈ حظ تہٕ یہِ گوٚو نَیہِ سَر حظ بیٚیہِ ڈٮ۪ولَپمٮ۪نٛٹ۔ وۄنۍ چھِ اَسہِ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بَچہٕ حظ ییٚتہِ، یِم چھِ لِکھا پَڑھ حظ، یِمو چھِ اَجہِ گرٛیجویشَن کٔرمٕژ، اَڑیو چھِ کوٚرمُت BEd حظ۔ وٕنکٮ۪س چھِ یِمَے مِشیٖنَن پٮ۪ٹھ حظ ییٚتہِ سَر کٲم کَران، یِم زَن وٕنکٮ۪س تقریٖباً چھِ دِوان 2,000 کِلوٗ، یِم چھِ لیٖڈ بیس حظ۔ یِم چھِنہٕ بِچارٕ پٔرمِنٮ۪نٛٹ مُلٲزِم حظ وٕنہِ کِہیٖنۍ، کیٛازِ یِم چھِ وٕنکٮ۪س کَران دِلو جان حظ ییٚتہِ کٲم، یِم چھِ بَڑٕ محنت کَران۔ یِم چھِ وٕنکٮ۪س دِوان اَسہِ لگ بگ 2 ہَتھ کِلوٗ حظ ییٚتہِ پرٛوڈَکشَن دۄہَس حظ۔ یِم چھِ أڑۍ حظ 8,000 پٮ۪ٹھ، أڑۍ چھِ 6,000 پٮ۪ٹھ، تہٕ
ات متعلق تہ اگر تُہۍ توجہ دِیِو یِہُنٛد کتھ تہِ واتنٲیِو گورمنٹس تام اللہ تعالیٰ کٔرِو رُت حظ اتھ بارس منٛز. مےٚ اوس ناو شبیٖر احمد پال. شبیٖر احمد تۄہہِ کوٗتاہ ٹایم ووتوٕ کٲم کران؟ مےٚ حظ وٲتۍ ییٚتہِ 4 ؤری کٲم کران تہٕ اَسہِ چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ سٹاٹِنٛگ کوٚرمُت 3 ساسن پٮ۪ٹھ ییٚتہِ کٲم. لگ بگ چھِ اَسہِ 2 ؤرین لگ بگ 3 ؤرین چھِ اَسہِ یہِ کٲم کٔرمٕژ 2 ساسن پٮ۪ٹھ. تَمہِ پَتہٕ گوٚو اَسہِ 2 ساس رۄپیہِ ہُرے اَسہِ تہٕ تَمہِ پَتہٕ کٔر اَسہِ لگ بگ 5 ساسن پٮ۪ٹھ کٔر اَسہِ لگ بگ تَمہِ پَتہٕ 3 ساڑن 3 ؤرین کٲم تہٕ وٕنکیٚس گٔے اَسہِ 5-6 رٮ۪تھ بیٚیہِ 15 کھٲلمٕتِس. وٕنکیٚس چھِ أسۍ 6.5 ساس نِوان. کیٛاہ چھُ یژھان تُہۍ وۄنۍ ییٚمہِ پتہٕ؟ أسۍ حظ چھِ یژھان کہِ اَسہِ کٔرِو یا ڈیلی ویج تہٕ اَسہِ بیٚیہِ چھِ اَسہِ سیلری واریاہ کَم. وٕنکیٚس چھِ تۄہہِ پَتہ وٕنکیٚس چھِ نیٖڈٕس چھِ واریاہ گرَن منٛز. أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان برابر نہ چھِ پَنُن یہِ چھِ پَیی تۄہہِ 6.5 ساس پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ پَنُن یوت پان ہٮ۪کان پَکنٲیِتھ. سُہ تہِ نہٕ ہٮ۪کان سیوٚد پَکنٲیِتھ کِہیٖنۍ. گرَس منٛز چھِ نیٖڈٕس واریاہ تہٕ اَسہِ چھِ یژھان اَسہِ گٔژھ سیلری گژھٕنۍ تھوڑا اَپ تہٕ بیٚیہِ گٔژھ اَسہِ کینٛہہ اَسہِ ڈیلی ویج یا کینٛہہ کاکُد گٔژھ اَسہِ دِنۍ ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ یہِ روزِ پنٛنہِ جایہِ کہِ نہ أسۍ ہٮ۪کو ییٚتہِ پگاہ جاب ہٮ۪کہِ اَسہِ کیٛازِکہِ اگر أسۍ وٕنکیٚس ییٚتہِ 4 ؤری 5 ؤری دِمو تَمہِ پَتہٕ وٕنکیٚس چھِ أسۍ نیٖڈ بیس ییٚتہِ کٲم کران. اَسہِ ہٮ۪کان کُنہِ تہِ وِزِ کٔڑِتھ. اگر أسۍ فار ایٚگزامپٕل وٕنکیٚس ییٚتہِ أسۍ 4 ؤری اگر أسۍ ییٚمہِ اُکُن کَڑان اَسہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ آپشَن کہِ أسۍ کیٛاہ کَرو ییٚمہِ پَتہٕ. اَسہِ ہیٚکہِ واریاہ پرٛابلِم گٔژھِتھ تیٚلہِ برونٛہہ کُن.